مصطفیٰ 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 نہیں تھا ایک دن خیالوں میں کھویا ہوا کھویا ہوا رب سے میں نے تصور میں کی التجا التجا کون ہے تجھ کو پیارا اے میرے خدا میرے خدا مجھ سے میرے خدا نے کہا مصطفیٰ کہا مصطفیٰ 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 پوچھا آدم سے میں نے کہ اے او صفی اے او صفی آپ سے بڑھ کے جگ میں کوئی بھی نہیں کوئی بھی نہیں بولے مجھ سے بھی بڑھ کر ہے وہ مہجبی وہ مہجبی نام جن کا سرے عرش میں نے پڑھا میں نے پڑھا مصطفیٰ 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 پوچھا یوسف سے میں نے کہ پیارے نبی پیارے نبی دیکھ کر تجھ کو ہیں انگلیاں کاٹ دی انگلیاں کاٹ دی بولے مجھ سے بھی ہے اس جہاں میں ہنسی اس جہاں میں ہنسی جس نے دیکھا انہیں ان پہ خود کٹ گیا ان پہ خود کٹ گیا مصطفیٰ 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 پوچھا نبیوں سے میں نے کہ اے انبیاء اے انبیاء لیل معراج میں کیا ہوا واقعہ بولے سب انبیاء کے قسم با خدا قسم با خدا ہم بنے مقتدی وہ بنے مقتدا وہ بنے مقتدا مصطفیٰ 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 پوچھ جبریل سے مجھ کو یہ تو بتا یہ تو بتا کون ہے تجھ سے اقرب الی ربنا الی ربنا بولے میری تو حد سدرۃ المنتہا سدرۃ المنتہا اے کریم اس سے آگے گئے مصطفیٰ گئے مصطفیٰ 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 مصطفیٰ